یہ جو برین ہے ہمارا، ایسا آئی ایم نیورو فزیشین آلسو، جو برین ہے ہمارا، یہ سب سے بڑا آسانی سے چیٹ ہوتا ہے. یہ آپ کو پتہ ہے جو آئیوڈیکس کریم لگاتے ہیں آپ، کیا کرتی ہے یہ درد کو تو نہیں کم کرتی، اٹ چیٹس آر برین. آپ کو یہاں چوٹ لگی نا، درد ہو رہی ہے، تو آپ نے آئیوڈیکس لگائی، تو اب اتنے ایریا میں درد ہونی شروع ہوگی، لیکن وہ دوسری قسم کی درد تھی، چبھنے والی. تو برین کو جب پیسج کیا تو وہ یہ درد بھول گیا، تو وہ ٹھنڈک اس کی چلی گئی. تو یہ برین از چیٹڈ. جب میں 3rd ایئر میں آیا تو آئی میٹ این ایکسیڈنٹ. اس ایکسیڈنٹ میں اٹ واز اے کار ورسز ٹرک. 3 لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی اور میری کمر کی ہڈی ٹوٹ گئی. اور جب میری کمر کی ہڈی ٹوٹی تو مجھے علم نہیں تھا کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے. آئی تھاٹ جسٹ لائک اینی ادر فریکچر، تو 3 مہینے 4 مہینے کے بعد یہ جڑ جائے گی. تو آلدو آئی واز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ، تو وہ جو میں نے اپنی کہانی ذکر کی نا کہ ایک آنسو، تو آئی ریممبر میرا آپریشن ہوا، اور آپریشن کرنے کے بعد CMH منڈی میں لیٹا ہوا تھا بیڈ پہ، اینڈ مائی ڈاکٹر جنرل نثار، ہی واز آن مائی رائٹ سائڈ اینڈ مائی فادر واز ٹورڈس مائی لیگس. تو ان کو ڈاکٹر نے بار بار، میرے ابا پوچھ رہے تھے کہ اچھا چل تو لے گا نا، تو یہ تو بڑا ایتھلیٹ تھا. تو وہ ان کو کہہ رہے تھے کہ نہیں نہیں، یہ بڑا بہادر آدمی ہے، یہ سب کچھ کر لے گا. وہ جتنی بہادری کی دلائل دے رہے تھے، تو اس سے مجھے شک ہونے لگا کہ یہ بہلا رہے ہیں، یہ یقین نہیں دلا رہے، یہ بہلا رہے ہیں. اینڈ اباؤٹ مائی فادر از دا فرسٹ سویلین آفیسر جن کو تمغہ شجاعت ملا تھا 1960 میں. اور ہی از ویری فیمس مین. اور جو اتنا بہادر آدمی ہو، تو وہ میرے یہاں پہ کھڑے ہوئے تھے. تو آئی جسٹ سو ہی ہیڈ کلرڈ آئیز. تو میں نے ان کی آنکھوں میں دیکھا کہ جس طرح بہت سا پانی بھر آیا. اور میرا اسٹیٹ یہ تھا کہ مجھے اپنی بیلٹ سے نیچے پیروں تک محسوس نہیں ہوتا تھا، اور اب بھی محسوس نہیں ہوتا. تو مجھے لگا جس طرح کوئی گرم سی چیز، کوئی قطرہ جو ہے وہ میرے پیروں پہ گرا ہے. اینڈ دیٹ واز اے ٹیئر فرام دا آئیز آف مائی فادر اینڈ ہی لیفٹ. تو that was my first motivation. I said, no, I have brought so many good things to my family. They were always very proud of me. کہ وہ آج ہمارے بیٹے نے یہ کر لیا، آج ٹاپ کر لیا. تو I will walk for him and I will tell him that I can walk. تو that was first motivation in my life. تو پھر میں نے پریکٹس کرنی شروع کر دی ہاسپٹل میں جیسے ہوتے ہیں. اب یہاں ایک میری پرسنل اسٹوری ہے. I wanted to get married to a girl who was my class fellow. تو وہ جب میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا تو ظاہر ہے انہوں نے کہا کہ نہیں بھائی، اب تو یہ ممکن نہیں ہے. تو اب مجھے 2 جھٹکے لگ گئے. ایک تو ٹانگیں جاتی رہیں، اور ایک میری پرسنل زندگی بھی جو تھی وہ بہت ہی. سو آئی ریئلی وینٹ انٹو ڈپریشن. تو جب میں ڈپریشن میں چلا گیا، تو میں لمبی نہیں کر رہا اسٹوری، تو آئی ایم جسٹ کمنگ ٹو دا پوائنٹ. تو ایک دن میں اپنے کمرے میں لیٹا ہوا تھا، تو دیٹ گرل کیم ود ہر فیونسے، کہ ماں باپ نے اس کی فوراً منگنی کر دی تھی کہ کہیں وہ واپس نہ آ جائے میرے پاس. تو شی کیم ود اے فیونسی اینڈ شی سیڈ، لک ہی از دا بوائے آئی واز ٹیلنگ یو. تو بس اتنی سی بات ہوئی اور وہ دونوں چلے گئے. مجھے اچھا نہ لگا، بیکاز آئی ڈنٹ وانٹ تھنگس ہیڈ ہیپنڈ اینڈ دے شوڈ ہیو ہیپنڈ اینڈ دیٹ فنشڈ. تو شی کیم ٹو می دا نیکسٹ ڈے اینڈ شی ٹولڈ می کہ میرے ابا مان گئے. تبھی میں
I was so bold. اور انہوں نے کہا ہے کہ تم چلو, انڈیپینڈنٹ چل کے دکھا دو, ڈاکٹر بھی بن جاؤ, اور چل کے آؤ ہمارے گھر بغیر کسی کے سہارے کے. تو اگر تم نے یہ کر لیا تو وہ میرا ہاتھ تمہیں دے دیں گے. تو اس زمانے میں یہ اتنے فون ہوتے نہیں تھے. اینی وے میں کوشش کرتا رہا. تو جن لوگوں کو آپ بہتر سمجھتی ہوں گی, جن لوگوں کو تھوڑی بہت شہرت کی عادت پڑ جاتی ہے, یعنی لوگ جاننا پہچاننا شروع کر دیتے ہیں, تو جب لوگ اگنور کریں تو وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. تو آئی واز سو ویل نون ایوری ویئر, اینڈ دین سڈنلی آئی ہیڈ گون ان ٹو سچ اے ڈپریشن. تو بٹ شی کیم ان اینڈ شی ٹولڈ می کہ تم نے چلنا ہے. سو آئی اسکپ دا ہول پروسیس. I passed my MBBS examination and I started walking. And I walked without support. Because she was my even stronger motivation. Because مجھے گول مل گیا تھا کہ میں نے یہ حاصل کرنا ہے. تو میں پھر چلا. میں چل کے, اس زمانے میں لائک آئی سیڈ فون نہیں تھا. شی واز ان کراچی, آئی واز ان لاہور, سو وی کونٹ ریئلی کمیونیکیٹ, بٹ آئی نیو دیٹ آئی ول ون ڈے واک. تو میں گھر گیا ان کے, ایک ٹینٹیٹیو ڈیٹ تھی. تو جب میں ان کے گھر گیا تو میں نے نوک کیا, لائک میں نے اپنی کتاب میں اس چیپٹر کا نام دستک لکھا ہے. تو میں نے دستک دی تو کوئی جواب نہیں آیا. تو جو ساتھ والے گھر تھے ان میں سے ایک صاحب نکلے. تو انہوں نے کہا, میں نے کہا یہ رحمان صاحب کہاں پہ ہیں؟ تو انہوں نے کہا انہوں نے تو اپنی بیٹی کی شادی کر دی ہے, وہ تو چلے گئے ہیں یہاں سے. تو اب مجھے سمجھ ہی نہ آئے کہ مثلا اٹ واز سو اٹ واز سو عجیب سی ایک فیلنگ تھی. تو پھر ہماری ایک کامن دوست ہوا کرتے تھے, تو میں بھاگا وہ ان کی طرف گیا. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ when she left this letter for you. وہ میں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے, اور یہ ساری چیزیں اس کی اجازت کے بعد لکھی ہیں اور اپنی بیوی کی اجازت کے بعد. تو اس خط میں اس نے جو لکھا تھا وہ یہ لکھا تھا, جو میں نے کہا نا ایک آنسو اور ایک جھوٹ. اس نے کہا میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا. My father had never agreed. مجھے پتا تھا کہ تم اس کے بغیر چل نہیں سکو گے, اور اب تمہاری ٹانگوں میں آنے والی طاقت میری امانت ہے, اور تم نے اس میں خیانت نہیں کرنی, اور تم نے اتنا مشہور ہونا ہے کہ مجھے لوگوں سے نہ پوچھنا پڑے تم آج کل کیسے ہو, کیا کر رہے ہو, تو تم خبروں میں رہنا. تو آپ میں سے جتنے لوگ مجھے جانتے ہیں, جنہوں نے ٹی وی بھی دیکھا ہوگا, تو اسی لیے ٹی وی پہ آتا رہتا ہوں میں, ٹھیک ہے. So I took it very positively, and I have a lot of respect for her. She made me walk. But then a girl came in my life, وہ ایک سچ تھا. اور again not going in detail, she is a very pretty girl. اور وہ اس زمانے میں جب یہ لمس نہیں بنا تھا, وہ یہاں پڑھاتی رہی ہے. اس نے MBA کیا تھا پنجاب یونیورسٹی سے, سیکنڈ بیچ میں. اور آئی ڈونٹ نو اس کو کیا نظر آیا. تو when I spoke to her and when we met, and I was excited, or things were like that. So one day I took her in a restaurant for a cup of tea. اس نے مجھے کہا, خالد, شادی بچہ پیدا کرنے کا نام نہیں ہوتا, شادی ساتھ نبھانے کا نام ہوتا ہے. So we'll live together. I've got no problem, but I want to live with you and you want to live with me. And we are living, it's been like 41 years to our marriage. I have 4 children. Okay. میرا بیٹا جو ہے, he is
an emergency consultant in USA. मेरी एक बेटी इज़ अ कार्डियोलॉजिस्ट कैम्ब्रिज में, मेरी एक बेटी इंटरनल मेडिसिन में स्पेशलाइज्ड है, इसका मियाँ, और जो मेरी सबसे बड़ी बेटी है शी इज़ वेरी फेमस एंकर फॉर टीवी मॉर्निंग शो भी करती रही है, सुंदर जमील उसका नाम है। अब यहाँ भी एक पॉइंट जो मैंने पहले नहीं किया वो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि वाई डॉक्टर सेड दैट यू विल नॉट हैव अ चिल्ड्रन एंड वाई आई डिड नॉट बिलीव इट। वो भी उसी परिंदे की तरह था कि मुझे यकीन आ गया था कि आई विल हैव चिल्ड्रन, और इस बीमारी के अंदर जो सेंसेशंस नहीं होते, मतलब थोड़ी सी, आई थिंक वी आर ऑल ग्रोन अप सो वी कैन टॉक लाइक दिस, जब सेंसेशंस नहीं होते तो जाहिर है उसके अंदर बहुत सी चीज़ें नहीं हो पाती। लेकिन अगर जो मेडिकल डॉक्टर्स हैं उनको पता होगा कि जो सेंसेशन से पहले का अमल होता है वो सोच का होता है। You think about something and something happens and then it is maintained by your sensations. So I developed a technique जिसके मेरे बहुत से इंटरनेशनल पेपर्स भी हैं और मेरे लेक्चर्स भी हैं। मैंने उसको वो जो सोचने की स्टिमुलाई थे उनको परपिचुएट किया, एंड आई enabled myself and I enabled so many of my patients and many of them have children and I'm so happy to see them. तो फिर उसके बाद मैंने सोचा कि मैं अगेन आई विल जस्ट हरी अप कि मैंने कर लिया। एक इशू मेरा और भी था, वो ये था कि आप सबको तजर्बा हुआ होगा पाँव के सोने का। कभी पाँव सो जाए तो सुइयाँ चुभती हैं ना, तो फिर आप यूं यूं करती हैं, या हम जब मुझे पहले था तो यूं यूं करते थे। तो मेरी ये जो दोनों टांगें हैं, आप ये समझिए मैं आपसे जैसे मुखातिब हूँ तो जिस तरह ये उसमें तंदूर में रखी हुई हैं किसी ने, तो मैंने कहा चलो चलना नहीं तो व्हील चेयर हो जाएगी, ये नहीं तो ये हो जाएगा, इसका मैं क्या करूँगा। तो मुझे फिर डॉक्टर ने कहा तुम्हारी राइजोटमी करनी पड़ेगी, एक सर्जरी होती है, देन देयर विल बी नो चांस ऑफ स्टैंडिंग एट ऑल। तो आई एक्सेप्टेड इट। और फिर दर्द जो है ये एहसास का नाम है, इसका पैमाना नहीं होता। हम एक स्केल लगा लेते हैं कि 10 है, ये 7 है, दर्द का पैमाना नहीं होता। अगर आप मसरूफ़ हो जाएं, मुनहमिक हो जाएं, तो तवज्जो जब वहाँ चली जाती है तो दर्द महसूस नहीं होता। तो मैंने अपने आप को इतना बिज़ी कर लिया, मैंने 3-4 काम किए अपने पास। मैंने कहा आई हैव टू पास इट ऑन। तो पहला मैंने काम ये किया कि हमारे मुल्क में मुझे इलाज कराने के लिए इंग्लैंड जाना पड़ा था, एंड माय फादर हैड टू स्पेंड सो मच मनी। तो पहला काम मैंने ये किया, आई वेंट टू इंग्लैंड एंड आई स्पेशलाइज्ड इन दिस फील्ड एंड आई वाज द फर्स्ट टू हैव डन इट एंड कम इन पाकिस्तान एंड आई स्टार्टेड टीचिंग। और मैं आई वाज द फर्स्ट पायनियर डीन ऑफ कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन पाकिस्तान। इट्स अ 5 years स्पेशलाइजेशन प्रोग्राम फॉर द डॉक्टर्स। तो वो अल्लाह के फजल करम से हमने कराना शुरू कर दिया। वो दूसरा जो मेरा शौक़ था खेलने का, चलने का, भागने का, उसे पूरा करने के लिए मैंने क्या किया कि रीहैब के साथ स्पोर्ट्स मेडिसिन शुरू की। इस वक्त पाकिस्तान की क्रिकेट टीम, पाकिस्तान की हॉकी टीम, अभी एशियन गेम्स हो रही हैं, पाकिस्तान की ओलंपिक, सारे डॉक्टर्स मेरे ट्रेन किए हुए हैं। आई हैव ट्रेन्ड देम। और ये पूरी फील्ड। फिर तीसरा चीज़ जो मैंने की वो ये था कि हमारे यहाँ बाजू ना हो तो ये टुंडा है, ये लंगड़ा है, ये लफ्ज़ भी स्पेशल पर्सन्स का मैंने कॉइन किया था। ये लफ्ज़ भी आज से 25 साल पहले इस्तेमाल नहीं होता था, 30 साल 35 साल पहले माजूर ही कहा जाता था। तो अब तो खैर इसको भी हमने इम्प्रोवाइज़ कर दिया, वी से पर्सन विद डिफरेंट एबिलिटीज़। तो
پھر اس کے بعد اسپیشل ایجوکیشن کے اندر آئی تھاٹ کہ جب تک اویئرنیس نہیں ہوگی لوگوں کے اندر تو میں کچھ بھی کر لوں کوئی کام نہیں ہوگا. تو دین آئی اسٹارٹیڈ ڈوئنگ مائی ٹی وی پروگرامس. مجھے یاد ہے پہلی دفعہ پروگرام کا آئیڈیا لے کے میں جی ایم کے پاس گیا تو جی ایم نے مجھے کہا کہ ڈاکٹر صاحب ایک چیز صبح کا پروگرام ہے, تسی انے وکھاؤ گے, کوئی الٹا سیدھا ہوئے گا, تو صبح تو بڑا اچھا پریزنٹ فیل. تو واٹ آئی ڈیڈ, آئی ٹک ڈاؤن سنڈروم بچے, وہ بڑی پیاری پیاری شکلوں والے, تو 3 مہینے کا پروگرام تھا. آئی ڈیڈ فار 4 years. آپ نے بہت سے بچپن میں آپ نے دیکھا ہوگا. تو I went to the level of PhD in special education. I have been a part of that campaign also. تو یہ 3 فیلڈس کو میں لے کے چلا. پھر میں نے اسی طرح پیرا اولمپک کیے. اسپیشل اولمپک ہماری برانچ نہیں, بٹ آئی اسٹارٹیڈ پیرا اولمپک اسپورٹس فار دیم. پھر ان کی میرجز, کانسٹیٹیوشنل. سو ایک کام میں نے نہیں کیا, اور وہ میں نے جان بوجھ کے نہیں کیا. میں نے این جی او نہیں بنائی, میں نے کوئی بلڈنگ نہیں بنائی, میں نے کہا میں نے کبھی چندہ نہیں لیا. میں نے ایک نیا کانسیپٹ دیا سوشل ورک میں, اور وہ کانسیپٹ ہے فیسیلیٹیٹر کا. سو یہ کیا ہوا کہ اس سے 1000 روپیہ لیا تو اس کو دے دیا 800 روپے, 200 روپے سروس چارجز ہو گئے. تو میں نے کہا نہیں, میں اگر بلڈنگ بنا لوں گا, این جی او بنا لوں گا, میں کسی کا نام نہیں لینا چاہ رہا. ایوری بڈی از ڈوئنگ اے گڈ جاب, دے شوڈ کنٹینیو ڈوئنگ اے جاب. پھر آپ اپنی این جی او کے لیے کام کرتے ہیں, پورے معاشرے کے لیے نہیں کرتے آپ. ٹھیک, بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں, ان کی لڑائیاں ہو رہی ہوتی ہیں آپس میں. تو میں نے نہیں بنایا, آئی ڈو اٹ فار ایوری بڈی. تو اینڈ میں جو تیسری چیز میں نے سیکھی, دیکھیے اس دنیا میں جو لمحات ہیں پریزنٹ ٹینس کے, ان میں جئیں, کیونکہ ابھی ہمارے پردادا کا نام ہمیں پتہ نہیں ہے. ہم نے آج مر جانا ہے, کل مر جانا ہے. ایک پشت تھوڑا سا یاد رکھے گی, کوئی قبر پہ آ جایا کرے گی. تیسری پشت میں کوئی نہیں جانے گا ہمیں, نہ یہ گھر ہمارا, نہ یہ گاڑی ہماری, یہ ساری آگے پیچھے ہو جانی ہے. تو جو لمحے ہیں, لیو ان دیم, انجوائے دیم فلی, اور جو آپ دے سکتے ہیں دیں. اور ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, ایز اے ڈاکٹر, ناٹ ایز اے فلاسفر, آئی ایم ناٹ اے فلاسفر, کہ جو آپ سوچتے ہیں ویسا ہو جاتا ہے. آپ جس چیز سے ڈرتے ہیں, آپ یہ ڈرے نا کتا نہ کاٹ لے مجھے, وہ کتا ضرور کاٹے گا آپ کو. ٹھیک ہے نا, بھلے آپ اونٹ پہ بیٹھے ہو. ٹھیک ہے, تو اٹ از یہ جو برین ہے ہمارا, ہمیں ایسا, آئی ایم اے نیورو فزیشین آلسو, جو برین ہے ہمارا, یہ سب سے بڑا آسانی سے چیٹ ہوتا ہے. یہ آپ کو پتہ ہے, یہ جو آئیوڈیکس کریم لگاتے ہیں آپ, کیا کرتی ہے یہ درد کو تو نہیں کم کرتی, اٹ چیٹس آور برین. آپ کو یہاں چوٹ لگی نا, درد ہو رہی ہے, تو آپ نے آئیوڈیکس لگائی, تو اب اتنے ایریا میں درد ہونی شروع ہوگی, لیکن وہ دوسری قسم کی درد تھی, چبھنے والی. تو برین کو جب پیسج کیا تو وہ یہ درد بھول گیا, تو وہ ٹھنڈک اس کی چلی گئی. تو یہ برین از چیٹڈ. بٹ جو شروع میں نے کہا تھا اسی کو اینڈ میں ریپیٹ کرتا ہوں, ایک چھوٹی سی مثال دے کے. آپ دیکھیں, یہ ایسا نہیں ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ برین سوچیں موچیں اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے, اصل میں پریکٹیکلی باڈی میں فزیکل افیکٹ ہوتا ہے. ہمارا برین جو ہے اس کے اندر بہت سے سیلز ہیں, باڈی میں بہت سے سیلز ہیں. ان سیلز میں اگین جو ڈاکٹرز بیٹھے ہیں, مائٹوکونڈریاز ہیں, گولجی باڈیز ہیں. ایک چیز ہوتی ہے اس کو فلمنٹس کہتے ہیں. وہ فلمنٹس ٹو اینڈ فرو موو کر رہے ہوتے ہیں. تو جب یہ یوں موو کرتے ہیں تو وہ ایک ویو کریٹ کرتے ہیں. دیٹ از دا ویو دیٹ کنٹرولز یور باڈی. بلوچستان کے علاقے کے اندر جو چور ہوتا ہے, اگر 6 لوگوں میں سے پچھانا ہو تو یا تو قرآن پہ ہاتھ رکھواتے ہیں, لیکن کہتے نہیں ان کو آگ پہ چلاؤ, ایسا ہی ہے نا. تو وہ آگ پہ چلتے ہیں. جو چور نہیں ہوتے انہیں یقین ہوتا ہے کہ ہم چور نہیں ہیں,
تو ان کے پیروں میں آبلے بنتے ہی نہیں ہیں. اور جو بیچارہ چور ہوتا ہے تو اسے پتہ ہوتا ہے کہ پڑا جاؤں گا, تو ساتھ ہی اسے چھالے بن جاتے ہیں. تو دس از ہاؤ یور برین چینجز یو. سو آئی تھنک وی شوڈ ہیو, وہ لوگ کہتے ہیں نا, بس میں آخری جملہ میری کتاب کا پہلا جملہ ہے مریضوں کے لیے, لیکن آئی تھنک دیٹ از ٹرو فار ایوری بڈی. جن مریضوں کو ٹھیک ہونے کا یقین ہوتا ہے وہی ٹھیک ہوتے ہیں, جنہیں صرف امید ہو وہ کچھ بہتر ہو جاتے ہیں, اور جنہیں شک ہو وہ کبھی ٹھیک نہیں ہوتے. تھینک یو.